बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। ये मामला बहुत अहम है। ये सिंगल नेशनल करिकुलम का यकसां कौमी निसाब का मामला है। इस मामले पर सिंगल नेशनल करिकुलम के तहत जो बुक्स हैं उनके हवाले से कुछ तनकीद शुरू हुई। मैंने ये सोच कर कि हमारे यहाँ तनकीद हर चीज़ पर हो जाती है, इस पर भी हो रही है और फिर कुछ अरसे में ठीक हो जाएगी, ये छोड़ दिया, एक हल्का सा कमेंट करके छोड़ दिया। लेकिन उसके बाद ये मामला आगे बढ़ गया। ये मामला सिंगल नेशनल करिकुलम बुक्स उनका जायज़ा लेना, इससे आगे निकल कर ये प्रोपेगेंडे तक पहुंचा और फिर ये प्रोपेगेंडा बढ़ गया। इस प्रोपेगेंडा में लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, यहाँ पर मौजूद जो सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार और हुकूमत मुखालिफिन हैं उनसे लेकर बात पहुँच गई लंदन तक, बात पहुँच गई वाशिंगटन डीसी तक, बात बीबीसी तक पहुँच गई। और ये प्रोपेगेंडा जो है सीधा सीधा इमरान खान की हुकूमत से, इस्टेब्लिशमेंट से, पाकिस्तान से बुक्स का मामला नज़र आने लगा, बहुत शदीद बुक्स का मामला। इसलिए मैंने कहा इस मामले पर बात करते हैं। ये जो सिंगल नेशनल करिकुलम है इसकी बुक्स की कुछ स्टिल्स लेकर, कुछ तस्वीर लेकर इस वक्त एक तनकीद की जा रही है। इसमें सबसे पहले जो है वो मेरी नज़र से जो गुजरा, मुमकिन इससे पहले भी कुछ हुई हो, मेरी नज़र से गुजरा मुर्तज़ा सोलंकी साहब का ट्वीट। नया दौर पर आप उन्हें देखते हैं, कैपिटल टीवी पर हमने उन्हें देखा है, उससे पहले रेडियो पाकिस्तान जो है वो पीपल्स पार्टी के दिनों में उसके साथ वो काम कर चुके हैं। और मुर्तज़ा सोलंकी साहब एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मेरे अच्छे दोस्त हैं, बड़े भाइयों की तरह हैं। लेकिन मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने एक ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने कहा कि ये देखिए निसाबी किताब, इसमें माँ और बेटी नीचे ज़मीन पर बैठे और बाप और बेटा सोफे पर बैठे और ये हमारे मुआशरे में जो है वो अक्कासी है शफकत महमूद और इमरान खान की हुकूमत में कि औरतें जो हैं वो नीचे हैं, मर्द ऊपर हैं। अच्छा, ये नहीं दिखाया गया कि तस्वीर में पीछे खाली सोफा भी पड़ा हुआ है, तो ये अपनी मर्जी से बैठे हुए नजर आ सकते हैं। ये एक रवैया है, कोई कहीं भी कंफर्टेबल हो सकता है। नहीं, मैंने इस पर हंसते हुए ऐसे ही क्रिमिनल की बहुत बड़ी बात हो गई है, ये एक ट्वीट कर दिया। एक साहब ने बड़ा अच्छा ट्वीट किया और जवाब दिया कि भाई इस पर अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास बुलाना चाहिए, कितना बड़ा मसला है। तो इसके बाद फिर मुसलसल इन तस्वीर के हवाले से, मुख्तलिफ तस्वीर के हवाले से चीज़ें आना शुरू हुई और फिर बीबीसी ने भी एक स्टोरी कर दी। मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, हमारे फैमिली टर्म्स है, बेनज़ीर शाह ने बीबीसी के लिए स्टोरी की, बेनज़ीर शाह और नताशा मोहम्मद ज़ई ने। और बेनज़ीर शाह ने जो है स्टोरी की यकसा कौमी निसाब की कुतुब में ख़वातीन की अक्कासी। अब ये पूरा रिफ्लेक्ट कैसे किया जा रहा है, इसको लिखा बेनज़ीर शाह ने अपनी राय के मुताबिक और लिखा है तासुर दिया गया कि ख़वातीन घर को संभालती हैं या सिर्फ टीचर और नर्स होती हैं। ये बेनज़ीर शाह के मुताबिक हमारी किताब हमें बता रही है। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत की जानिब से यकसा कौमी निसाब यानी सिंगल नेशनल करिकुलम SNC के तहत शाये होने वाली 5वीं जमात की अंग्रेजी की किताब में एक खानदान को साथ वक्त गुजारते दिखाया गया है। इस तस्वीर में बाप और बेटा कमीज पतलून पहने हुए सोफे पर बराजमान किताब के मुताले में मसरूफ हैं, जबकि माँ और बेटी को हिजाब पहने उनके सामने ज़मीन पर बैठे देखा जा सकता है। और फिर उन्होंने लिखा ऐसी मज़ीद तस्वीर खैबर पख्तूनख्वा पंजाब में मुतारिफ कराए जाने वाले इस यकसा कौमी निसाब की कुतुब में नज़र आती हैं। ये तस्वीर ना सिर्फ इस्लामियात बल्कि उर्दू, अंग्रेज़ी और मुआशरती उलूम की किताबों में भी हैं, जहाँ ख़वातीन और बच्चियों को हिजाब में दिखाया गया है। और फिर ये भी कहा जा रहा है इस पर कि एक लड़की अपने बहन भाइयों और वालिदैन के साथ हिजाब पहनकर क्यों बैठेगी, ये सवाल उठाया जा रहा है। एक लड़की अपने बहन भाइयों और वालिदैन के साथ हिजाब पहनकर क्यों बैठेगी। बाकी तस्वीर और चीज़ों पर तो बाद में आते, पहले इस सवाल के जवाब पर आ जाते हैं। हमने अपने घरों में देखा, ये हमारी तहजीब है, ये हमारा तरीक़ा है। वालिद काम पर होते हैं, आमतौर पर भाई वगैरह बड़े काम पर होते हैं, बाहर जाते हैं, वापस आते हैं, तो ये हमारे घरों का, आम पाकिस्तानी घरों का तरीक़ा है कि बेटियाँ और ख़वातीन सर पे दुपट्टा तरीके से ओढ़ती हैं उनके आने पर, वरना काम में मसरूफ़ होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सफाई वगैरह कर रही हों तो दुपट्टा जो है वो लपेट लिया जाता है, दुपट्टा बाज़ औक़ात रख दिया जाता है, पसीना वगैरह बहुत आ रहा होता है और काम करते हुए रख दिया जाता है। लेकिन घर में जब मर्द आते हैं तो उस वक्त तरीके से लपेट लिया जाता है। ये तहजीब है, ये तमीज़ है, ये अपने आप को कैरी करने का तरीक़ा है और ये आम पाकिस्तानी घर का तरीक़ा। इस पर किसी भी एतराज़ की कोई भी ज़रूरत नहीं है और ये बिला वजह का एक अदद एतराज़ है। ये मैं आपको बड़ा सीरियसली और सही से बता सकता हूँ। तो ये जो इंग्लिश की किताब की तस्वीर है, इसको छोड़कर अब तस्वीरों की बात करें उससे पहले मैं आपको दिखाऊं इन चीज़ों को फिर क्या हुआ।
ان چیزوں کے ساتھ خرم حسین صاحب ہیں، انہوں نے ایک کمنٹ کر دیا. خرم حسین صاحب نے اس پر پورا رویہ دکھایا حجاب ان چیزوں پر بات کرتے ہوئے. پھر حسین حقانی صاحب امریکہ میں پاکستان کے سابق سفیر اور پاکستان کے خلاف مسلسل لکھنے والے حسین حقانی صاحب، جنہیں اس بات پر بھی اعتراض ہے کہ چائنا افغانستان میں آ جائے گا، جنہیں اس بات پر بھی اعتراض ہے کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کو ہتھیار کیوں دے گا، جنہیں اس بات پر بھی اعتراض ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ انڈیا کو مارتی ہے، کیوں مارتی ہے، جنہیں اس بات پر بھی اعتراض ہے. ہر چیز پر اعتراض حسین حقانی صاحب کو. حسین حقانی صاحب نے اس کو ری ٹویٹ کیا اور پھر اس کو ریچ ہے امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پر کچھ تھنک ٹینکس کے ساتھ کام کرتے، تو اس کو انہوں نے آگے بڑھایا. ان کی اہلیہ فرحان ناز اصفہانی صاحبہ پیپلز پارٹی کے دنوں میں بڑے ان تھے یہ لوگ، اب غائب ہے نا، تو انہوں نے بھی اس کو #پاکستان #ایجوکیشن کر کے دنیا کے سامنے مزید پہنچانے کا کام کیا. اب کچھ تصاویر جو ہمیں اس میں نظر آ رہی ہیں اور جو اعتراض اٹھانے والے ہیں ان کی بات. بے نظیر صاحبہ نے لکھا کہ یہ تاثر دیا گیا کہ خواتین گھر سنبھال سکتی ہیں یا صرف ٹیچر ہوتی ہیں یا نرس ہوتی ہیں. تو ٹیچر اور نرس ہونے میں کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن یہی تعلیمی نصاب، یہی کتب سنگل نیشنل کریکولم کی خواتین کے رول کے بارے میں جو بتا رہی ہیں، اسے آپ دیکھیے کہ مس فاطمہ جناح ان کے بارے میں اس میں بات کی گئی ہے. اس کے بعد صرف فاطمہ جناح صاحبہ نہیں، اس میں ڈاکٹر رتفاؤ کے بارے میں بات کی گئی ہے، انہیں بھی رول ماڈل دکھایا گیا ہے. تو ڈاکٹر رتفاؤ جو ہیں وہ ایک بہت بڑی مثال تھی. اس میں عرفہ کریم کی بات کی گئی ہے. عرفہ کریم جو ہیں وہ کس حلیے میں تھی؟ ہماری بیٹی، ہماری بچی وہ کس حلیے میں تھی؟ وہ جس حلیے پر آپ لوگ اعتراض کر رہے ہیں اول تو قابل اعتراض ہے ہی نہیں، لیکن وہ بچی کس حلیے میں تھی؟ اس بچی نے کیا کیا تھا؟ وہ ٹیچر تھی، وہ نرس تھی. اعتراض کرنے والے ان کتابوں کو پڑھے بغیر صرف اس لیے اعتراض کر رہے ہیں کہ یہ عمران خان کی حکومت کا کام ہے. ہمیں عمران خان کی حکومت کی مخالفت کرنی ہے کیونکہ اس مخالفت میں میاں نواز شریف پیش ہے، میاں نواز شریف کا حمایتی میڈیا پیش ہے، اس لیے ہمیں یہ مخالفت کرنی ہے انہی کتابوں میں. اب جواب آئے نا تو جواب پھر انہی کتابوں سے دیجئے، انہی چیزوں سے جواب دیجئے. انہی کتابوں میں سمینہ خیال بیگ کا نام موجود ہے. سمینہ خیال بیگ کے بارے میں یہ کتاب جو ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ سمینہ خیال بیگ is the first Pakistani woman to climb Mount Everest and she is also the first Muslim lady to climb all 7 summits. اب یہ جو ماؤنٹین کلائمبنگ ہے یہ تیسری جماعت کی ٹیچنگ ہے، چوتھی جماعت کی ٹیچنگ ہے، 5ویں جماعت کی ٹیچنگ ہے. یا ماؤنٹین کلائمبنگ کا مطلب کسی کو انجیکشن ٹھوکنا ہے بطور نرس، کسی کے بغل میں تھرمامیٹر رکھنا ہے بطور نرس. یہ کہاں کی مخالفت ہے؟ یہ بغیر پڑھے لکھے، بغیر جانے مخالفت ہے. یہ میں آپ کو آسانی سے بتا سکتا ہوں. یہ جو اعتراض ہو رہا ہے کہ مرد کو صوفے پہ دکھایا گیا ہے اور خاتون کو بیٹھا دکھایا گیا ہے فرش پہ، تو خاتون کی جگہ فرش پر ہے، مرد کی جگہ صوفے پر ہے، مرد برتر ہے. اب یہ اسی نصاب میں ایک اور کتاب ہے، اس میں دادی جیسا ایک کیریکٹر ہے، ان کے سامنے بچی صوفے پر بیٹھی ہے اور بچہ زمین پہ مزے سے بیٹھا ہوا ان سے کہانی سن رہا ہے. اب یہاں اعتراض کیجئے کہ مرد کو زمین پہ بٹھا دیا ہے آپ نے، نہیں کریں گے آپ. اسی طرح سے اس میں یہ ریاضی کی کتاب ہے. ریاضی کی کتاب میں ہمیں بچے عام لباس میں نظر آ رہے ہیں، بچوں کے سروں پر حجاب نہیں ہے، وہ کھیلتے کودتے ہنستے نظر آ رہے ہیں، زندگی کی ہر چیز کو انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بچے جو ہے وہ گھل مل کر کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بچوں نے ویسٹرن ڈریسز بھی پہنی ہوئی ہیں، پینٹس بھی پہنی ہوئی ہیں، ٹی شرٹس بھی پہنی ہوئی ہیں، حجاب نہیں ہے. پھر انگلش 3 کلاس کی جو بک ہے اس میں مرد نے سوٹ پہنا ہوا ہے، ٹائی باندھی ہوئی ہے. اس میں جو خاتون ہیں ان کے کاندھے پر دوپٹہ ہے، جس طرح ہمارے بہت سارے لوگ جس انداز میں چاہیں کیری کرتے ہیں. ایک بچی ہے، اس نے کوئی حجاب نہیں کیا ہوا، بچے ٹیبل پہ بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں، بچہ بچی دونوں ٹیبل پر بیٹھے ہوئے ہیں. اعتراض کیجئے. اسکول کا منظر نظر آ رہا ہے اردو کی جماعت سوم کی کتاب میں، اور اس میں بچیوں نے حجاب نہیں کیا ہوا. اس میں بچیاں جو ہیں وہ آپ کو جیکٹ میں اور جینز میں بھی نظر آ رہی ہیں، اور اسی تصویر میں آپ کو بچے جو ہیں وہ وی لیے ہوئے شلوار قمیض پہنے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو اعتراض ہے، یہ اعتراض صرف ایک عجیب بلا وجہ کا اعتراض ہے. اور اس اعتراض پہ جیسے مرتضی سولنگی صاحب کا ٹویٹ جو تھا وہ تھا انڈر عمران خان اینڈ شفقت محمود دا سنگل نیشنل کریکولم مینز بوائز آن صوفا اینڈ گرلز آن دا فلور. آلسو خرم حسین صاحب نے لکھا دا لٹل گرلز اینڈ ویمن کور دیئر ہیڈز ایون ایٹ ہوم ود دیئر فیملیز. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت پر تنقید کر رہے ہیں. کیجئے تنقید. کیا عمران خان پہ تنقید نہیں ہو سکتی ہے؟ کیا عمران خان کی حکومت کی غلطیوں کو غلطی نہیں کہا جا سکتا؟ کہا جانا چاہیے. کہا جا سکتا کیا؟ کہا جانا چاہیے. ان پر بطور صحافی آپ کا کام ہے ان کی ایسی کی تیسی کریں، نشاندہی کریں، بتائیں کہ حکومت کہاں غلط کر رہی ہے، کہاں کرپشن کر رہی ہے، کہاں حکومت ناکام ہے، یہ سب بتائیں. لیکن
عمران خان کو غلط دکھانے کے چکر میں پاکستان کو غلط دکھانا، عمران خان کو غلط دکھانے کے چکر میں پاکستانی معاشرے کو غلط دکھانا، عمران خان کو غلط دکھانے کے چکر میں اپنی اقدار کو، اپنی روایات کو، اپنے سماج کو، اپنے رویوں کو غلط دکھانا، یہ انتہائی غلط ہے. یہ بغض کے سوا کچھ نہیں، یہ بغض کے سوا کچھ نہیں، اور اس بغض کا نتیجہ بھی کچھ نہیں نکلے گا. آپ انہی تعلیمی کتب کو پڑھیں، پڑھ کر لوگوں کو اسائن کریں چیزیں. اس کے نصاب میں غلطیاں ہو سکتی ہیں، ان غلطیوں کی نشاندہی کریں. تنقید برائے تنقید مت کیجیے، تنقید ایسی کیجیے جس سے اصلاح ہو، کچھ بہتری پیدا ہو. عمران خان کی حکومت کئی فرنٹس پہ ناکام ہے، جن فرنٹس پہ ناکام ہے ان پر تنقید کیجیے. اس حکومت کو اس کے 5 سالوں میں اس کی غلطیاں بتائیے اور لوگوں تک پہنچائیے. لوگوں کو فیصلہ کرنے دیجیے کہ وہ اگلی حکومت کے سلسلے میں اپنے ووٹ کے ذریعے جو چاہیں کریں. لیکن اس طرح کا رویہ، اس طرح کا جرنلزم will lead you nowhere. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.